وسلم عزت تھامان شہدی دینی سے یعنی ماہ رمضان المبارک کو آخری اشرائی مبارک اور شروع کسان تائید انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ان کا عدد شریفہ ہو اس شبد بھی ذرا ہو اکلش پرمتا حبت مبارک چلے گا کمر بست و استردان عبادت ایدر ہی کرت شب بیدر ہی کرت و احیاء نیرہ یمتی آخر اشرا سمن شب و استیوان دیوئی سوری تھاوان شد دیدا زید تھاوان شد دیدر اسے یوں تو یوں اپنی کی ہوا آئی قضا احلہ پندن احل بیتن تیوئی سوری نظر کرنے کی یہ مدی اس مشار خوان شد خار خوان یک ماہ رمضان مبارک کس آخری عشد کے لیے مشار این آپ فرمور ام المومنین سید آئیشہ صدیق رضی اللہ عنہ پر ام بیگر اس طالب انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ان کا تشکیلی تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ فرمان قرآن مجید اس مزدہ قد قانا لقوم کی رسول اللہ اس وقت حسنا فرمان دیو اس طالب انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ان کا تشکیلی تھا یوں دن ماہ رمضان مبارک مسکول زاوان عبادت کی صورت اس پر حق باقی پانی دا حضرت علی اللہ فی شہر یک ماہ رمضان اس پر صبح شبان باسول تفسیر قرطبی اس پر نظر کر رہا ہوں مجلس گسل کھلتا نفاذ کھلتا